نبيا نرديا ورسولا مدنيا. بأخيه استلاوة مسمى بأليا وبنوها بطولا بولد طاع والسلطاء والشغلاء هما نجل زكي وبسجاد وبالباكر والصادق حقا وبموسى ورزا وتقيا ونقيا وبزلسكر والخجاة القائم بالحق الذي يجرب مسائف من اجلي تقبل بقبول حسن البات وانا بيني بيني الله بيني يا صاحب الزمان ادركنا بحق تميل فضل الشهداء اللهم صل على محمد وآل محمد نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری صلوات بابا زبلم کائنات خالق تو ڈاکٹر رہا منظور فرما سادات دا صفے ماتم چھایا اپنی بارگاہ وچ قبول فرما ہر مومن موالی نو مل ہر تکلیف پریشانی تو محفوظ فرما جنہیں جنہیں مومنا میرے ذمے دعائیں لائیوں یعنی امام حسین دے صدقے اپنی بارگاہ وچ منظور فرمائے امام حسین دے پتراں دے صدقے مولا مومنا دے بچے دی زندگی دراز فرمائے امام حسین دے صدقے ہر مومن موالی نو 14 دا زوار بنا میں حقیر دی نوکری اپنی بارگاہ وچ قبول فرمائے ساری پہلی تے آخری بہت بڑی دعا ہے سارے بار میں امام زمانہ دا جل ظہور یہ علم پاک رسالت کا ثمر لگتا ہے مولا حسین تم سلامت رکھے سخی بادشاہ بسم اللہ یہ علم پاک رسالت کا ثمر لگتا ہے آل عمران کے گلشن کا شجر لگتا ہے یہ علم پاک رسالت کا ثمر لگتا ہے آل عمران کے گلشن کا شجر لگتا ہے چاچا بھوک مائی در ویک اچھا کیا کروں یار ان لوگوں سے روک ہی نہیں سکتا بارا جو کچھ بھی ہیں آسان دا سلام ہے انہوں یہ علم پاک رسالت کا ثمر لگتا ہے آل عمران کے گلشن کا شجر لگتا ہے اس کی عظمت میں زمانے کو بتاؤں کیسے باوضو ہو کے بھی چھوتے ہوئے ڈر لگتا ہے پچھلے ہاتھ کوئی نہ چاہے ہوں چاہے سارے نارا
سلامت رہو بھائی, زندگی دراز ہوئی ملان, مولا حسین تین سلامت رکھے. اشارے مومنا صرف تیری ڈیوٹی لائی ہوئی بس, انہیں تو آئیں مولا زندگی کو خیر. ایک با وفا نے مار کے پانی کو ٹھوکریں, سلامت رہو بھائی, سلامت رہو بھائی, زندگی دراز ہوں پوریاں. ایک با وفا نے مار کے پانی کو ٹھوکریں, دریا کو خود ہی پیاس کا عادی بنا دیا. شاباش بھائی, شاباش بھائی, سلامت رہو, سلامت. پانی کو ٹھوکریں, دریا کو خود ہی پیاس کا آدھی بنا دیا. پانی طواف قبر کا کرنے لگا ایاز, عباس نے فورات کو بھی حاجی بنا دیا. سلامت رہو, سلامت رہو, مولا حسین پر سلامت رکھے, سخی بادشاہ پر رنگ لگے. میری حیات میں ہر وقت چین رہتا ہے, میری حیات میں ہر وقت چین رہتا ہے. شاہ جی کیوں میں دین عشق پہ ہوں, مجھ پہ دین رہتا ہے. بسم اللہ کرا. میری حیات میں ہر وقت چین رہتا ہے, میں دین عشق پہ ہوں, مجھ پہ دین رہتا ہے. یزید مجھ سے بیعت طلب نہیں کرتا, اسے پتا ہے کہ مجھ میں حسین رہتا ہے. سلامت رہو مولا حسین تم سلامت رکھے, سخی بادشاہ پر رنگ لائے, تھوڑی زندگیاں دراز. چلو باوے نکلی باس کا پرچم ہو تو بیاس نہ ہو. سلامت رہو بھائی, زندگی ادراز ہوں تھوڑیاں, مولا حسین پر سنگالی شہنشاہ تو رنگ لاوے. گھر میں عباس کا پرچم ہو تو بیاس نہ ہو, کتنا بدبخت ہے وہ جس کو علم راس نہ ہو. شاباش بھائی, شاباش, سلامت رہو, بسم اللہ کرو, بسم اللہ کرو, بسم اللہ کرو. گھر میں عباس کا پرچم ہو تو بیاس نہ ہو, کتنا بدبخت ہے وہ جس کو علم راس نہ ہو. ہم اسی ہی واسطے لشکر شبیر میں ہیں, ہار جاتا ہے وہ لشکر جہاں عباس نہ ہو. سلامت رہو, زندگی دراز ہوں تھوڑی, سلامات بابا سے بلند ہو. اللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین, الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء مرسلین, صلوات و ختم النبیین و مرسلنا کلا للعالمین, صلوات عابد گوارا ترو آگئے دربار شام. سلامت رہو بھائی, سلامت رہو, Yeah.
جی
حسین دی ماں دا دکھ سن کے روندا سنیے ملکہ شام ترا سنیے سیدہ دہو
قسم محمد دین اتنا ماریا نے جدہ دربار چنگار جائی ہے دھیاں سنیا Thank you.